हमारे सीनियर शायर बहुत खूबसूरत अदब तख्लीक कर रहे हैं, अशार हो या नसर हो बहुत उम्दा लिखते हैं। मेरी मुराद जनाब यूसुफ मिसाली साहब से है कि वो आएँ और अपना कलाम पेश करें। غزل سے پہلے ایک شعر آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ دنیا تو مجھ کو مان رہی تھی بس اب نیاز، دنیا تو مجھ کو مان رہی تھی بس اب نیاز، میں نے ہی اپنے آپ سے انکار کر دیا۔ دنیا تو مجھ کو مان رہی تھی بس اب نیاز، میں نے ہی اپنے آپ سے انکار کر دیا۔ غزل کے چند شعر۔ لگنے لگا ہے اپنے ارادوں سے ڈر مجھے، لگنے لگا ہے اپنے ارادوں سے ڈر مجھے، اے میرے یار میرے حوالے نہ کرنا مجھے۔ لگنے لگا ہے اپنے ارادوں سے ڈر مجھے، اے میرے یار میرے حوالے نہ کر مجھے۔ اور شعر دیکھیے گا کہ رکھتا ہے اپنی چھاؤں میں کانٹے بکھیر کر، رکھتا ہے اپنی چھاؤں میں کانٹے بکھیر کر، سائے میں بیٹھنے نہیں دیتا شجر مجھے۔ رکھتا ہے اپنی چھاؤں میں کانٹے بکھیر کر، سائے میں بیٹھنے نہیں دیتا شجر مجھے۔ میں بد نصیب رات کی باتوں میں آ گیا، میں بد نصیب رات کی باتوں میں آ گیا، اور ڈھونڈتے رہے میرے شام و سحر مجھے۔ میں بد نصیب رات کی باتوں میں آ گیا، اور ڈھونڈتے رہے میرے شام و سحر مجھے۔ اور شعر ہے کہ اٹھتا تو آسمان میرے راستے میں تھا، اٹھتا تو آسمان میرے راستے میں تھا، لیکن عطا ہوئے ہی نہیں بالوں پر مجھے۔ اڑتا تو آسمان میرے راستے میں تھا، لیکن عطا ہوئے ہی نہیں بالوں پر مجھے۔ ہر ایک سے میرے گھر کا پتہ پوچھتی رہی، ہر ایک سے میرے گھر کا پتہ پوچھتی رہی، برسوں لیے پھری ہے ہوا در بدر، ہر ایک سے میرے گھر کا پتہ پوچھتی رہی، برسوں لیے پھری ہے ہوا در بدر مجھے۔ اور اپنی انا کے بت کو گرانے کے واسطے، اپنی انا کے بت کو گرانے کے واسطے، رکھنا پڑا ہے اپنے ہی پیروں میں سر مجھے۔ اپنی انا کے بت کو گرانے کے واسطے، رکھنا پڑا ہے اپنے ہی پیروں میں سر مجھے۔ اور یادیں تو ہر کسی کے لیے ہی عذاب ہیں، یادیں تو ہر کسی کے لیے ہی عذاب ہیں، اچھا ہے بھول جائے گی دنیا اگر مجھے۔ یادیں تو ہر کسی کے لیے ہی عذاب ہیں، اچھا ہے بھول جائے گی دنیا اگر مجھے۔ اور یوسف کسی کے پیار کے قابل نہیں ہوں میں، یوسف کسی کے پیار کے قابل نہیں ہوں میں، خود پر یہی گمان رہا عمر بھر۔ یوسف کسی کے پیار کے قابل نہیں ہوں میں،
خود پر یہی گمان رہا عمر بھر مجھے لگنے لگا ہے اپنے ارادوں سے ڈر مجھے اے میرے یار میرے حوالے کر مجھے یہ غزل کے چند اشعار ہم سفر کوئی نہ ہو جب ہم سفر ہوتے ہوئے ہم سفر کوئی نہ ہو جب ہم سفر ہوتے ہوئے راستے کٹتے نہیں ہیں مختصر ہوتے ہوئے ہم سفر کوئی نہ ہو جب ہم سفر ہوتے ہوئے راستے کٹتے نہیں ہیں مختصر ہوتے ہوئے اور راہ میں کھونے کے امکانات روشن ہو گئے راہ میں کھونے کے امکانات روشن ہو گئے آپ تک آتے ہیں رستے در بدر ہوتے امکانات روشن ہو گئے آپ تک آتے ہیں رستے در بدر ہوتے ہوئے خواب کی تعبیر اچھی ہو ضروری تو نہیں خواب کی تعبیر اچھی ہو ضروری تو نہیں شام کو ترسا ہوں آنگن میں شجر ہوتے خواب کی تعبیر اچھی ہو ضروری تو نہیں چھاؤں کو ترسا ہوں آنگن میں شجر آس کا پودا میری محرومیوں کی زد میں ہے آس کا پودا میری محرومیوں کی زد میں ہے چکھ نہیں سکتا ہوں شاخوں پر ثمر ہوتے آس کا پودا میری محرومیوں کی زد میں ہے چکھ نہیں سکتا ہوں شاخوں پر ثمر ہوتے ہوئے اور جس طرح اپنوں سے اپنوں سا کوئی رشتہ نہ ہو جس طرح اپنوں سے اپنوں سا کوئی رشتہ نہ ہو بیٹھ رہتا ہوں کہیں بھی اپنا گھر ہوتے جس طرح اپنوں سے اپنوں سا کوئی رشتہ نہ ہو بیٹھ رہتا ہوں کہیں بھی اپنا گھر ہوتے ہوئے اور خواہشیں تبدیل کر سکتی نہیں اوقات کو خواہشیں تبدیل کر سکتی نہیں اوقات کو خاک چھانی چاند تاروں پر نظر ہوتے خواہشیں تبدیل کر سکتی نہیں اوقات کو خاک چھانی چاند تاروں پر نظر ہوتے ہوئے اور شیر دیکھے گا جی سوکھے پتے کی طرح جانے کہاں پر پھینک دے سوکھے پتے کی طرح جانے کہاں پر پھینک دے کیا بھروسہ ہے ہوا کے ہاتھ پر ہوتے سوکھے پتے کی طرح جانے کہاں پر پھینک دے کیا بھروسہ ہے ہوا کے ہاتھ پر ہوتے ہوئے فرمتا لیتیے گا کہ مجھ سے میرا حال یوسف پوچھ کر تو دیکھنا مجھ سے میرا حال یوسف پوچھ کر تو دیکھنا دیر لگتی ہی نہیں آنکھوں کو تر ہو ضروری تو نہیں خواب کی تعبیر اچھی ہو ضروری تو نہیں چھاؤں کو ترسا ہوں آنگن میں شجر ہوتے چھوٹی بیٹھ کی میرے
خاموش رہنے کی سزا ہے میرے خاموش رہنے کی سزا ہے میرا ہر لفظ باغی ہو گیا ہے میرے خاموش رہنے کی سزا ہے میرا ہر لفظ باغی ہو گیا ہے اگر ٹھہروں تو مجھ کو رونگ جائے اگر ٹھہروں تو مجھ کو رونگ جائے میرے پیچھے زمانہ چل رہا ہے اگر ٹھہروں تو مجھ کو رونگ جائے میرے پیچھے زمانہ چل رہا ہے مجھے تفریق کر دینا پڑے گا مجھے تفریق کر دینا پڑے گا کہ میرا ذہن مثبت سوچتا ہے مجھے تفریق کر دینا پڑے گا کہ میرا ذہن مثبت سوچتا ہے اور میرا دشمن بڑا چالاک نکلا میرا دشمن بڑا چالاک نکلا مجھے میرے حوالے کر گیا میرا دشمن بڑا چالاک نکلا مجھے میرے حوالے کر گیا ہے اور شیر علی کے ہوا کا رخ بدل کر کیا ملے گا ہوا کا رخ بدل کر کیا ملے گا ہوا کا دوسرا رخ بھی ہوا ہے کیا ملے گا رخ بدل کر کیا ملے گا اور آخری شعر ہے جی کوئی میرے خلا کو پر کرے گا کوئی میرے خلا کو پر کرے گا مگر جو میرے اندر کا کوئی میرے خلا کو پر کرے گا مگر جو میرے اندر کا